बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्माउल कुरान के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज तीसरी नशिस्त के अंदर हम मज़ीद कुछ नामों का अहाता करेंगे। इन नामों में सबसे पहले हम चल रहे हैं एक नाम की तरफ जो कि है वल हिकमा। सूरत अल अहज़ाब की आयत नंबर 34 है, वस्कुरना मा युतला फ़ी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाहि वल हिकमा इन्नल्लाहा काना लतीफ़न खबीरा। तर्जुमा इसका कुछ इस तरह से है, और तुम्हारे घरों में जो अल्लाह की आयतें और हिकमत की बातें पढ़ी जाती हैं इन्हें याद रखो, बेशक अल्लाह राज़दान खबरदार है। कुरान की एक सिफ़त हिकमत है। हिकमत या विज़डम का ताल्लुक़ दानाई, मज़बूती और इस्तेहकाम से है। अक्ली बात, फ़ैसले में इंसाफ को मलहूज़ रखना, जहालत, गुमराही और अफ़रातो तफ़रीत से बचकर चलना हिकमत के अहम तकाज़े हैं। कुरान मजीद क्योंकि अल्लाह ताला का कलाम है तो ये हिकमत और दानाई की बातों से मुज़य्यन है और हर बात में मज़बूती और इस्तेहकाम है और अदल व इंसाफ के तमाम तकाज़ों को पेश नज़र रख कर कही गई है। कुरान से हिकमत सीख कर एक इंसान अक्ली बात कर सकता है, हर तरह के फ़ैसलों में इंसाफ को मलहूस रख सकता है, जहालत, गुमराही और अफ़रातो तफ़रीत से बच सकता है। सूरत अर्रअद की आयत नंबर 37 है, वकज़ालिका अंज़लनाहु हुक्मन अरबिय्या वलइन इत्तबअता अहवाअहुम बादमा जाअका मिनल इल्मी मा लका मिनल्लाहि मिन वलिय्यिन वला वाक। इसका तर्जुमा कुछ इस तरह से है, और इसी तरह हमने ये कलाम उतारा अरबी ज़ुबान में, और अगर तू इनकी ख्वाहिश के मुताबिक चले बाद इस इल्म के जो तुझे पहुँच चुका है, तो तेरा अल्लाह से कोई हिमायती और बचाने वाला ना होगा। अब इस आयत में कुरान के एक सिफाती नाम का तज़किरा है जो कि है हुक्म। हुक्म के मानी है फैसला यानी डिसीजन, कानून लेजिस्लेशन, आइन जिसको हम कॉन्स्टिट्यूशन का नाम भी देते हैं, दस्तूर और ज़ाब्ता हयात। अब इस नाम के अंदर हमारे लिए क्या हिकमत मौजूद है, तो हम जानते हैं कि अल्लाह हाकिम मुतलक है और तमाम दुनियाओं पर इसकी हुक्मरानी कायम है। सूरज, चाँद, सितारे, ज़मीन, कहकशाएँ, तमाम मखलूक़ात और इसी तरह तमाम इंसान उसी के हुक्म के ताबे हैं। अब इंसान होने के नाते इंसानों के लिए अल्लाह ने तमाम अहकामात अपनी किताब यानी कुरान मजीद में लिख दिए हैं। इसीलिए ये हमारा फ़र्ज़ बनता है मुसलमान होने के नाते कि हम कुरान को आइन के तौर पर लें। ये कुरान हमारे लिए आइन है, कुरान दस्तूर है, कुरान कानून है और कुरान ज़ाब्ता हयात है। हमने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, हमारी हुकूमतों ने क्या करना है और क्या नहीं करना, कौन से कवानीन बनाने हैं, किन कामों की इजाज़त देनी है और किन की नहीं देनी, इन तमाम बातों का, इन तमाम कामों, कवानीन और फ़ैसलों का माखज़ और बुनियाद कुरान है, जिसमें अल्लाह ने हर काम के करने और ना करने के असूल मुतय्यन कर दिए हैं। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 2, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि
ہدی للمتقین، یہ وہ کتاب اللہ کی کتاب ہے جس میں کوئی بھی شک نہیں، پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے۔ اب اس آیت پر آپ غور کریں گے تو اس میں قرآن مجید کے لیے الکتاب کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ قرآن مجید میں متعدد جگہ قرآن کو الکتاب سے پکارا گیا ہے۔ قرآن مجید میں الکتاب کا لفظ قرآن کے علاوہ پچھلی کتابوں یعنی تورات، زبور اور انجیل کے لیے بھی استعمال کیا گیا ہے۔ لفظ کتاب کا تعلق تحریر اور مجموعہ سے ہے۔ تحریر کا مطلب لکھی ہوئی کے ہیں، اور عمومی طور پر کتاب ایک یا ایک سے زیادہ مضامین کا مجموعہ ہوتا ہے۔ اب قرآن کے لیے الکتاب کا لفظ کیوں استعمال ہوا؟ تو ہم جانتے ہیں کہ قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب مبارک پر بطریق تنزیل نازل ہوا۔ یہی کلام لوح محفوظ میں اللہ کے پاس مندرج ہے، جسے ام الکتاب یا کتاب مکنون بھی کہا گیا ہے۔ چنانچہ سورۃ البروج میں فرمایا بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، یعنی بلکہ وہ قرآن ہے بڑی شان والا لوح محفوظ میں لکھا ہوا۔ اسی طرح سورۃ الواقعہ کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون، کہ بے شک یہ قرآن بڑی شان والا ہے، ایک پوشیدہ کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ قرآن مجید اللہ کی وہ کتاب ہے جس میں اللہ نے انسانوں کے لیے قیامت تک مکمل ضابطۂ حیات محفوظ کر دیا ہے۔ اب اس قرآن کو یاد رکھنا، سمجھنا، لکھنا اور پھیلانا ہم سب کے ذمہ ہے۔ یہ وہ کام ہے جو اللہ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے ہمیں سونپا ہے۔ سورۃ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 41 ہے ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہم وانہ لکتاب عزیز، جن لوگوں نے اپنے پاس قرآن پہنچ جانے کے باوجود اس سے کفر کیا، یہ بڑی باوقت کتاب ہے۔ اب اس آیت کے اندر آپ غور کریں گے کہ قرآن مجید کے لیے کتاب عزیز کا صفاتی نام استعمال ہوا ہے۔ عزیز کے معنی ہیں غالب، زبردست، عزت والا اور نادر۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ نام اسماء القرآن اور اسماء الحسنہ دونوں کے لیے قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے۔ قرآن اس لحاظ سے عزیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کا زبردست کلام ہے، یہ نہایت عزت و احترام کی حامل کتاب ہے۔ اس کتاب کو پڑھنے اور اس پر عمل کرنے والے کو اللہ اس دنیا میں عزت اور غلبہ عطا کرتا ہے اور آخرت میں بھی کرے گا۔ یہ اپنے دلائل سے اپنے مخالف پر غالب آتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کی گئی تمام کتابوں میں اعلیٰ و افضل ہے۔ سورہ قاف کی آیت نمبر 4 ہے قد علمنا ما تنقص الارض منہم وعندنا کتاب حفیظ، زمین جو کچھ ان میں سے گھٹاتی ہے وہ ہمیں معلوم ہے، اور ہمارے پاس سب یاد رکھنے والی کتاب ہے۔ اس آیت کے اندر آپ غور کریں گے کہ قرآن مجید کے لیے جو صفاتی نام استعمال ہوا ہے وہ حفیظ کا ہے۔ اسماء القرآن کے ساتھ ساتھ یہ نام بھی اسماء الحسنہ میں شامل ہے۔ حفیظ کے لفظی معنی ہے محفوظ کیا گیا۔ قرآن مجید میں سورۃ الحجر کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, बेशक हमने ही ये ज़िक्र यानी कुरान नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। इन आयात से मालूम होता है कि कुरान अल्लाह का कलाम है और इसकी हिफाजत का ज़िम्मा भी अल्लाह ने अपने ज़िम्मा लिया है। अल्लाह ने इस कुरान में माजी, हाल और मुस्तकबिल के अहवाल और अहकाम महफूज कर दिए हैं और इंसान अपनी कोशिश के मुताबिक इनसे मुस्तफीज़ होता रहा है और होता रहेगा। हुफ़ाज़ की सूरत में अल्लाह ने कुरान की हिफाजत का खूबसूरत निज़ाम वज़ा किया है। सूरतुल कसस की आयत नंबर 2 है, तिलका आयातुल किताबिल मुबीन। ये आयतें हैं रोशन किताब की। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि कुरान का एक सिफाती नाम अल मुबीन भी है, जिसके मानी है वाज़े, खुला, रोशन, ज़ाहिर और बयान करने वाला। कुरान मजीद इस पहलू से अल मुबीन है कि वो अपनी तालीमात और अहकामात को बिल्कुल वाज़े तौर पर पेश करता है। अल्लाह ने इस किताब में सब कुछ खोल खोल कर बयान किया है। कुरान मजीद ऐसी किताब है जिसमें लोगों के लिए हिदायत की रोशनी मौजूद है। ये रोशनी इस दुनिया में इनके सही रास्ते का तयन करती है और कब्र और आखरत के अंधेरे में भी सुकून और उजाले का सबब बनेगी। सूरतुल हज्र की आयत नंबर 9 के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, बेशक हमने ही ये ज़िक्र यानी कुरान नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। इस आयत में आप गौर करेंगे कि कुरान मजीद के लिए अज़्ज़िक्र का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, तो ये भी इसका सिफाती नाम है। ज़िक्र के मैनी है नसीहत, याद दहानी और इज़्ज़त व शर्फ देने वाली चीज़। अब इस नाम के अंदर हमारे लिए जो हिकमत मौजूद है वो ये है कि अल्लाह ताला ने कुरान को इंसानों के लिए एक नसीहत बनाकर भेजा है। वो एक ऐसी याद दहानी है जिससे इंसान का ख़ाबिदा ज़मीर बेदार हो जाता है, इसकी सोई हुई फितरत जाग उठती है, वो अपने खालिक को पहचान सकता है, वो हिदायत की राह पर चल सकता है, वो गुज़श्ता कौमों के अरूज व ज़वाल की दास्तान बयान करके इंसान को अल्लाह ताला की हिकमत और कुदरत और आइन व दस्तूर की तरफ मुतवज्जे कर सकता है। वो इस लिहाज से भी ज़िक्र है कि इस पर अमल करके कोई कौम दुनिया और आखिरत में इज़्ज़त व शर्फ हासिल कर सकती है, जबकि इसे छोड़ने के बाद वो ज़िल्लत के गड्ढे में गिर सकती है। सूरतुल हाक़ा की आयत नंबर 48, व इन्नहु लतज़किरतुल लिलमुत्तकीन, और ये किताब तो परहेज़गारों के लिए एक नसीहत है। अब यहाँ पर आप गौर करेंगे कि कुरान मजीद के लिए लतज़किरा का सिफाती नाम इस्तेमाल हुआ है। ज़िक्र की तरह तज़किरा के मानी है नसीहत, याद दिलाना, याद दहानी करना। कुरान इस लिहाज से तज़किरा है कि वह हमें हमारी असल फितरत यानी तौहीद के अकीदा की याद दहानी कराता है। वह हमारे ज़मीर को गफलत की नींद से जगाता है। वो इंसानों को इस मकसद की याद दहानी करवाता है जिसके लिए अल्लाह ने उसे कुर्रा अर्ज़ पर भेजा है। वो इस मकसद की याद दहानी करवाता है कि इंसानों ने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। वह हमारी तवज्जो अल्लाह ताला की कुदरत और इसके बेलाग इंसाफ की तरफ
مبذول کراتا ہے۔ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 50 پر ذرا غور کیجئے گا، وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ أَفَأَنْتُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ۔ ترجمہ اس کا اس طرح سے ہے، اور یہ نصیحت و برکت والا ذکر یعنی قرآن ہم نے نازل فرمایا، کیا پھر بھی تم اس کے منکر ہو؟ اب اس آیت کے اندر آپ غور کریں گے کہ قرآن مجید کے لیے مبارکن کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ یہ بھی قرآن کا ایک صفاتی نام ہے جس کے معنی ہے بابرکت، فیض پہنچانے والا، اضافہ کرنے والا اور بھلائی دینے والا۔ قرآن اس اعتبار سے مبارک ہے کہ اس سے انسان کو ہدایت ملتی ہے، اس کے ایمان اور عمل میں اللہ برکت فرماتا ہے۔ جس گھر اور جس جگہ قرآن کا ذکر ہوتا ہے وہاں اللہ تمام رحمتوں، نعمتوں اور برکتوں کے در کھول دیتا ہے۔ اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں اور کاموں میں اللہ برکتیں پیدا فرمائے تو اس کے لیے قرآن کا ذکر انتہائی ضروری ہے۔ سورۃ النمل کی آیت نمبر 77 ہے، وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ اس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے، اور بے شک یہ مومنوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے۔ اس آیت میں آپ غور کریں گے کہ قرآن کے 2 صفاتی ناموں کا تذکرہ ہے، یعنی الہدا اور رحمت۔ اب الہدا کے معنی ہے ہدایت اور رہنمائی۔ قرآن اس لحاظ سے الہدا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسانوں کے لیے ہدایت کا پیغام ہے۔ وہ انسان کو صحیح راہ دکھاتا ہے اور غلط راہوں سے خبردار کرتا ہے۔ وہ ان کو گمراہی کے اندھیرے سے نکالتا ہے اور صراط مستقیم کی روشنی کی طرف لاتا ہے۔ وہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ کاموں کی جانب دعوت دیتا ہے اور اس کی نافرمانی کے کاموں سے بچنے کی تاکید کرتا ہے۔ وہ انسان کو صحیح، بامقصد، نیک اور اللہ تعالیٰ کے احکام کے تابع زندگی کی طرف رہنمائی کرتا ہے اور شیطان کے راستوں کو چھوڑنے کی تلقین کرتا ہے۔ وہ جنت کی راہ دکھاتا ہے، وہ دوزخ سے ڈراتا ہے، وہ اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی کی طرف دعوت دیتا ہے اور شیطان کی پیروی سے روکتا ہے۔ اسی طرح اس آیت کے اندر قرآن مجید کے لیے جو دوسرا صفاتی نام یا صفت استعمال ہوئی ہے وہ رحمت کی ہے۔ رحمت کے معنی ہے مہربانی، شفقت، عنایت اور برکت۔ اس نام کے اندر ہمارے لیے کیا حکمت موجود ہے؟ تو کچھ اس طرح سے ہے کہ قرآن اگر نازل نہ ہوتا تو انسان اور انسانیت سری گمراہی اور دوزخ کی راہوں پر بھٹک رہی ہوتی۔ اللہ نے قرآن کی صورت میں انسانوں پر اپنی رحمت نازل فرمائی۔ ہوا، پانی اور خوراک کی طرح یہ قرآن ہم پر اللہ کی خاص مہربانی اور شفقت ہے۔ جیسے باقی چیزوں کے بنا ہمارا زندہ رہنا اور زندگی گزارنا ناممکن ہے، اسی طرح قرآن کے بغیر بھی زندگی کا تصور ناممکن ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ زندگی زندہ لوگوں کی طرح گزاریں تو اس کے لیے قرآن کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنانا پڑے گا۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 57 ہے، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدی ورحمۃ للمؤمنین۔ اے لوگو، تمہارے پاس
تمہارے رب کی طرف سے ایک ایسی چیز آئی ہے جو نصیحت ہے، اور دلوں میں جو روگ ہیں ان کے لیے شفا ہے، اور رہنمائی کرنے والی ہے، اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے۔ اب اس آیت پر آپ غور کریں گے تو اس میں قرآن مجید کی ایک صفت شفا ہے، جس کے معنی ہے علاج، کسی مرض پر غالب آنا اور صحت یاب ہونا۔ میڈیکل سائنسز میں مختلف بیماریوں کے علاج کے لیے مختلف طریقے رائج ہیں، جیسے بیکٹیریل ڈیزیزز کے لیے اینٹی بائیوٹکس ہیں، اسی طرح وائرل ڈیزیزز کے لیے اینٹی وائرل ڈرگس ہیں، اور کینسر کے لیے کیمو تھراپی اور ریڈیو تھراپی موجود ہے۔ اب قرآن مجید اس اعتبار سے شفا ہے کہ اس کے ذریعے سے دل و دماغ کی روحانی، اخلاقی اور نفسیاتی بیماریوں، مثلا جہالت، تکبر، غرور، حرص، لالچ، بخل، حسد اور کینے وغیرہ سے نجات اور تندرستی ملتی ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں اس قرآن کے ذریعے سے ان تمام بیماریوں سے شفاعت نصیب فرمائے، آمین۔ Mm-hmm.